بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر کینڈیڈیٹس، اس ویڈیو میں آپ کی پریپریشن ہونے والی ہے پاکستان ایئر فورس کے جونیئر کلرک کے ٹائپنگ ٹیسٹ کی۔ چونکہ کم وقت ہے، آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے تیاری کرنے کے لیے، تو آپ کو انیشیلی کچھ ٹپس بتائی جائیں گی جن کے ذریعے اگر آپ کم وقت میں پریپریشن کرنا چاہیں تو آپ ایزیلی اپنا ٹیسٹ پاس کر سکتے ہیں۔ گوگل پر رٹا ٹائپ پر آپ اپنی انیشیل ٹریننگ لے سکتے ہیں۔ آپ اپنے کی بورڈ اپنے پاس رکھیں اور رٹا ٹائپ پہ جا کے جو انیشیل ٹیسٹ ہیں وہاں پر ایکسرسائزز بنی ہوئی ہیں، آپ ان کو فالو کریں، ان سے ٹریننگ لیں۔ اور جب آپ کو لگے کہ آپ کو کی بورڈ کی تمام لیٹرز کی پوزیشنز معلوم ہو گئی ہیں، تب آپ ٹائپنگ ماسٹر پر اپنا ٹیسٹ خود کر سکتے ہیں۔ ٹائپنگ ماسٹر پر آپ کو ایک پیراگراف دیا گیا ہوتا ہے جو آپ نے کرنا ہوتا ہے۔ جب اسے آپ ری ٹائپ کرتے ہیں تو اس سے آپ کے 1 منٹ میں لکھے جانے والے ورڈز کی سپیڈ، ورڈز پر منٹ معلوم ہو جاتے ہیں۔ تو آپ خود اپنی سکل کو چیک کر سکتے ہیں کہ آپ ٹائپ کرنے میں کتنے ماہر ہیں۔ لیکن یہ تو سارے میتھڈز آپ نے فالو کرنے ہی ہیں، جب کہ آپ کا ٹیسٹ آ گیا آپ نے دینا ہے۔ تو اس سب کے لیے میری ویڈیو میں آپ کے لیے کیا خاص بات ہے یا کیا خاص سجیشن ہے جو میں آپ کو دینا چاہتا ہوں؟ اگر آپ کو معلوم ہے تو بہتر ہے، نہیں معلوم تو پھر آج سن لیں۔ ایک انگلش کا سینٹینس ہے جس میں انگلش کے تمام لیٹرز موجود ہیں۔ A quick brown fox jumps over a lazy dog۔ یہ سینٹینس اس ویڈیو میں نے کیوں مینشن کیا ہے؟ یہ صرف بگنرز کے لیے، یہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے آج تک کمپیوٹر کے اوپر ایک لفظ بھی ٹائپ نہیں کیا، جن کو لیٹرز کی پوزیشن ہی نہیں معلوم۔ تو ان لوگوں کے لیے یہ سینٹینس ہے۔ اس سینٹینس کو آپ اپنے MS ورڈ میں یا کسی بھی سافٹ ویئر میں ٹائپ کرتے جائیں۔ اس سینٹینس کو آپ 5-7 دفعہ جب ٹائپ کر لیں گے تو آپ کو سب لیٹرز کی پوزیشن معلوم ہو جائے گی۔ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا، آپ کو تمام لیٹرز کی پوزیشن معلوم ہو جائے گی۔ جب بھی آپ کوئی ورڈ ٹائپ کریں گے تو آپ اس کے لیٹرز ڈھونڈتے نہیں رہ جائیں گے، بلکہ آپ ایزیلی ٹائپ کر لیں گے۔ ڈیئر کینڈیڈیٹس، یوٹیوب پر آ کر آپ لینتھی ویڈیوز دیکھنے کی بجائے جو کہ آپ کا ٹائم ویسٹ کرتی ہیں، آپ اس چھوٹی سی ویڈیو، شارٹ ویڈیو میں جو باتیں آپ کو بتائی گئی ہیں ان کو فالو کریں اور اپنے ٹائپنگ کی سپیڈ بڑھائیں۔ آپ کے پاس وقت کم ہے لیکن آپ نے کرنا بہت کچھ ہے۔ سو گڈ لک، اللہ حافظ۔